السلام علیکم، سرکاری ملازمین کے لیے ایک اہم اپڈیٹ ہیں۔ فیڈرل حکومت کے بعد سن کے فائنانس ڈپارٹمنٹ نے بھی تنخواہوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، اور یہ نوٹیفیکیشن بھی فیڈرل کے طرز پر ہیں، یعنی سن حکومت نے بھی گریڈ ایک سے گریڈ 16 تک 35% اور گریڈ 17 سے گریڈ 22 تک 30% رننگ بیسک پے پر اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، اور پنشن میں 17.5% اضافے کا نوٹیفیکیشن بھی سن حکومت نے جاری کر دیا ہے، اور معذور افراد کے لیے اسپیشل کنونس الاؤنس اور دیگر الاؤنسز میں بھی اضافے کا نوٹیفیکیشن سن گورنمنٹ نے جاری کر دیا ہے۔ یہ نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ اب صوبہ پنجاب اور صوبہ بلوچستان اور صوبہ خیبر پختونخوا، ان کے نوٹیفیکیشن بھی آج یا کل یا پرسوں موصول ہو جائیں گے، اور امید کی جاتی ہے کہ وہ بھی رننگ بیسک پے پر اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کریں گے، جس طرح کہ فیڈرل گورنمنٹ اور سن گورنمنٹ نے جاری کیے ہیں۔ جو ہی دیگر صوبے نوٹیفیکیشن جاری کریں گے تو آپ لوگوں کے ساتھ وہ بھی شیئر کیا جائے گا۔